اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج اپنی مادری زبان چ بات چیت کرساں، اس کی وجہ یہ ہے کہ اے شہزادہ ماڑا کلاس فیلو ہے. اساں سکول سن 1971 سو کنی تے 1975 چ تک 5 سال کٹھے پڑھے ہاں. احسان اج اساں سو ریٹائر ہونا پیا، دفتری زندگی چ اج اس دا آخری دھیاڑا ہے. میں اس نال وعدہ کیتا سا احسان، جس طرح باقیاں کی میں چنگے طریقے نال مہد نعیم خان ودیا کرنے ہاں، تو کہ بھی چنگے طریقے نال ودیا کر سا، نوکری سونے طریقے نال کیتی اس، سکول بھی سونے طریقے نال اس پڑھائی کیتی سی، اساں نال ساتھ بڑا چنگا رہیا. اج زندگی دیاں 60-12 اس دیاں پوریاں ہوئی گئیاں، بڑے اتار چڑھاؤ آئے زندگی وچ، محکمانہ طور پر کدے ٹرانسفراں کدھر کدے کدھر، لیکن اس نا پایا لرزش جڑی ہے نا وہ نہیں ہوئی، یہ ڈگمگایا نہیں، اس حالات نا مقابلہ کیتا اور جوان مردہ نے طریقے نال کیتا. نوکری وچ اس فرض نی ادائیگی دے کیتی کیتی، لیکن اس نے دلے وچ اوبے نبی بہت زیادہ آ، یہ نعت خوان بھی بہت اچھا ہے، بڑیاں نعتوں وچ اس پارٹیسپیٹ کیتا، بہت ہی سنا خانی نی محفلاں اٹینڈ کیتیاں، محکمے وچ بڑا عاجزی نال وقت گزاری تے اے اج اساں سن ودیا ہوسی. میں چاہساں اس موقع پر احسان اپنی زبانی بھی کوئی گل کرے کہ اس نا اس محکمے وچ زندگی نا اتنا بڑا جڑا وقت گزریا او کیا جا گزریا. ہاں جی احسان، کیا آخر احسان؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین. میرا اس محکمے وچ 41 سال جڑے گزرے وہ بڑے اچھے احسن طریقے نال گزرے، بڑے اچھے اچھے دوست ملے، احسان سوسی نہیں کرے باپ ملے، اچھے افسر بھی ملے، اور افزاد نے بڑا اچھا مقابلہ کیتا ہے. اسا اپنا نوٹ سرور جس وقت بنایا گیا لے کے اج تک میں اپنے اللہ کے راضی ہے میرا کہ میں جڑی خواہش کیتی سی کہ یار میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے والدین نے سکے اور حب رسول نے سکے نہ میں حرم شریف نے اور رسول نے زیارت نصیب ہوئی، اور میں یہی دعا کیتی کہ سب سے بڑی دولت میرا یہی ایمان ہے اور اللہ اور اللہ نے رسول نے کہانی میں زیارت مل گئی، یہی سب سے بڑی دولت ہے. پیسے میں کسی کو نہیں کیتی، باقی میرے کو جتنے بھی ہیں انہوں نے پتا ہے کہ میں پیسے لالچ کو نہیں کیتی. باقی لوگ کہیں تھے یار کہ تو اتنا کاج کر کے تو کچھ بھی نہیں بنایا، تو میں تھا نا کہ جس اللہ اور اللہ نے رسول نے کہانی زیارت کی تھی سب سے بڑی دولت، بہت اچھی، اور اپنا ایمان بچائی رکھنا اور کاری حفاظت کرنا اور دین کی خدمت کرنا سب تو بڑی دولت ہے. تو ان بھراؤں میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میرا مشکل وقت بھی تھی اور اچھے وقت بھی ساتھ دیتا ہے، خاص طور پہ راشد شاہ صاحب نے، راجہ اجاز صاحب اور شہریز کیسر صاحب، نعیم خان صاحب، وسیم صاحب اور عمر فاروق صاحب اور کامران اللہ خان صاحب، ٹھیک ہے جناب نازیہ میڈم زیب، اور کافی افسران جڑا ہے میرے نال بڑا اچھا تعاون کیتا ہے، اور میں ساری عمر انہاں سارے کی دعا دے رہا. بہت شکریہ احسان صاحب، اساں کی بڑی خوشی ہے کہ تساں صحت مند طریقے نال محکمے چوں جاسو جی. آنے والا وقت اللہ پاک تساں نال چنگا گزارا ہے، انہاں الفاظاں نال انہاں دعاؤں نال اصل تساں کی اپنے تو وچھوڑ ساں جی. کہ تساں اچھا وقت گزرے. احسان صاحب جی میرے مزیدار بھی ہیں، جھنڈے جی کٹھے رہنے ہیں، اور اسی بہت عرصہ پرانے سسٹم میں سرکل سسٹم میں اسی کٹھے رہے ہیں. اس وقت ماحول کچھ اور ہوتا سی، ہوں بدل گیا، لیکن وہ سارا بہت اچھا وقت گزریا، بہت اسی سروس کم بھی کیتا اور سروس انجوائے بھی کیتا. کوئی مشکل وقت آتے رہنا، لیکن احسان صاحب بالکل اپنے جناب ثابت قدم رہے ہیں، انہوں نے جو کوئی زندگی کی مشکلات سن سروس نے سارے کو بڑی اچھی طریقے ٹیکل کی. ساری دعا ہے کہ ان شاء اللہ اپنی آنے والی زندگی سے بھی اپنے سارے معاملات کو اچھے طریقے کر، اللہ تعالیٰ انہوں نے صحت دے اور لمبی عمر دے
ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਜੋ ਵੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬਣਤਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰੇ। ਸਾਡੀ ਨਾਲ ਇਹੀ ਦੁਆ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਦੇਵੇ। ਨੈਮ ਖਾਨ ਸਾਡੇ ਮਹਿਕਮੇ 'ਚ ਇੱਕ ਐਸੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਹਮ ਨਵਾਲਾ ਲੰਪਿਆਲਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਥੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਮਹਿਕਮੇ ਨੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਨੈਮ ਖਾਨ ਨੇ ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਹੈ ਵਾਲਿਆਨਾ ਤੌਰ ਪਰ। ਇਹ ਇਨਸਾਨ ਹਰ ਆਪਣੇ ਕੁਲੀਗ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਇਨਸਾਨ ਹੈ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮਾੜਾ ਯਾਰ ਹੈ, ਮਾੜਾ ਸੰਗੀ ਹੈ, ਦੋਸਤ ਹੈ, ਕੁਲੀਗ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਬਾਲਾ ਤਾ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮਹਿਕਮੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਪਰ ਕੋਈ ਔਖਾ ਸੌਖਾ ਵੇਲਾ ਆਇਆ ਤਾਂ ਨੈਮ ਖਾਨ ਉਸਦੇ ਨਾਲ ਮੂੰਹੜੇ ਨਾਲ ਮੂੰਹੜਾ ਲਾਇਆ ਔਰ ਉਸ ਨਾਲ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਅਸਾਂ ਨੇ ਇਸ ਯਾਰ ਕੀ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖਿਆ ਹੈ, ਲਾਜਪਾਲ ਡੱਬਾ ਵਫਾ ਸਕੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਸ ਮਹਿਕਮੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਸੇ ਲੋਕ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਏ ਜਾਂ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨੈਮ ਖਾਨ ਨਾਲ ਔਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਖਸੂਸੀ ਮਰਾਸਮ ਹੈ। ਅਸਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਇਸ ਜਜ਼ਬੇ ਨੇ ਤਹਿਤ ਇਸ ਮਹਿਕਮੇ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਮਹਿਕਮੇ ਕੀ ਅਸਾਂ ਆਪਣਾ ਉੜਨਾ ਪਛਾਉਣਾ ਸਮਝਿਆ। ਇਸ ਮਹਿਕਮੇ 'ਚ ਜਿਤਨੇ ਲੋਕ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਅਸਾਂ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਂਬਰ ਹਾਂ ਔਰ ਹੋਣਾ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਰੀਜਨਲ ਟੈਕਸ ਆਫਿਸਰ ਪਿੰਡੀ 'ਚੋਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਣਾ ਸਾਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਣੀ ਕਿ ਉਸਕੀ ਪੂਰੇ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਨਾਲ ਪੂਰੇ ਇੱਜ਼ਤ ਔਰ ਇਹਤਰਾਮ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਵਿਦਾ ਕਰਾਂ। ਤਕੜੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਮੈਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹਾਂ ਰੀਜਨਲ ਟੈਕਸ ਆਫਿਸਰ ਪਿੰਡੀ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਐਫ ਬੀ ਆਰ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ।